मैं एक जांबाज बर्मा और थाईलैंड के घने जंगलात में एक खतरनाक मिशन पर एक जादूगरनी जिसने मुझे मेरा माजी हाल और मुस्तकबिल दिखा दिया उसे हलाक कर चुका हूँ। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताखिर मिलती रहें। और इसे और तमाम वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। जांबाज की दास्तान चूंकि उस मरहले में दाखिल हो चुकी है जहां गैर मरई ताकतों का जिक्र है, इसलिए मैं आपकी खिदमत में अपनी जिंदगी के दो वाकयात पेश करना चाहता हूं। ये दोनों वाकयात आज तक मेरे लिए एक मुअम्मा बने हुए हैं। 15 बरस की उम्र, मेरे मैट्रिक पास करने के बाद मेरे वालिद मरहूम मुझे पहली मर्तबा लाहौर ले गए और उनके हमराह मैं शाही कला देखने गया। शीश महल से बाहर आए तो सामने घास और फूलों का एक कता है। उस पर से गुजरते हुए मैंने अपने वालिद को कहा कि यहाँ नीचे किसी बुजुर्ग की कब्र है जिस तक पहुँचने के लिए 15 सीढ़ियाँ उतरनी पड़ती हैं। यकीन जानिए कि मैं पहली मर्तबा लाहौर आया था और कब्र के मुतालिक मुझे किसी ने कभी भी नहीं बताया था। वालिद मरहूम हंसने लगे और बोले कि तुम पहली मर्तबा यहाँ आए हो, जबकि मैंने लाहौर में FC कॉलेज में तालीम हासिल की है और मुलाजिमत का खासा वक्त भी यहाँ गुजारा है। यहाँ कोई कब्र नहीं और ये महज तुम्हारा ख्याल है। जब मैंने अपनी बात पर जोर दिया तो वो कले में वाक़े स्पेशल पुलिस के दफ्तर में मुझे ले गए, जहाँ हमने चाय पी। मेरे वालिद मरहूम पुलिस के महकमे में एक आला अफसर थे। स्पेशल पुलिस वालों ने भी अपनी लाइल्मी का इजहार करते हुए कहा कि वो कले के चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं और यहाँ कोई कब्र नहीं। जब मैंने इसरार किया तो उन्होंने कले के एक पुराने और बूढ़े चौकीदार को बुलवाया और उससे कब्र की बाबत दरियाफ्त किया। चौकीदार पहले कुछ ठटका और फिर बोला कि इस जगह ज़ेरे ज़मीन एक कब्र है, लेकिन हमने सीढ़ियों के दाखिले पर तख्ते लगाकर उसे बंद किया हुआ है और तख्तों पर मिट्टी डालकर घास उगाई है। चौकीदार की बात सुनकर सब हैरान हुए और चौकीदार से कहा कि तख्ते हटाए। पुलिस और वो भी स्पेशल पुलिस वालों के सामने बेचारे चौकीदार की क्या चलती। आधे घंटे में हमारे सामने चौकीदार और मालियों ने तख्ते हटाए और चंद मिनट बाद ताज़ा हवा के दाखिल होने का इंतजार करके हम टॉर्चों की रोशनी में अंदर दाखिल हुए। पत्थरों की बनी पूरी 15 सीढ़ियां उतरने के बाद सुरंग दाएं जानिब घूमी और सामने ही एक कब्र थी जिस पर एक बोसीदा चादर पड़ी थी। बमा मेरे वालिद सब पुलिस वाले हैरान थे, लेकिन मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं यहाँ पहले भी आ चुका हूँ। हम सब ने फातिहा पढ़ी और वापस आ गए। दूसरा वाकया 1993 में पेश आया जब मैं रावलपिंडी में था और दिन के 11 बजे के करीब महसूस हुआ कि मेरी वालिदा किसी मुश्किल में गिरफ्तार हैं या होने वाली हैं। गाड़ी में मेरा एक जवान अजीज मेरे हमराह था। मैंने उसे कहा कि वो फौरी तौर पर सरगोदा में हमारे गाँव जाए और मेरी वालिदा की खैरियत से मुझे बजरिया फ़ोन आगाह करे। मैंने उसे गांव जाने पर इतना मजबूर किया कि सीधे मोती महल सिनेमा के सामने वैगनों के अड्डे पर जाकर भेरा जाने वाली वैगन पर बिठाकर जब तक वैगन चल न पड़ी मैं वहीं रुका रहा। 5 घंटे के सफर के बाद वो सरे शाम ही गांव पहुंच गया। उसी रात बिल्कुल अचानक और बगैर किसी सरकारी वार्निंग के दरियाए जेहलम में इतनी सख्त तूफ़ानी आई जिससे मेरे घर में 4 फुट से ज्यादा पानी चढ़ा आया। मेरी वालिदा घर में अकेली थी और काम काज करने वाली औरतें जा चुकी थीं। मेरी वालिदा को जो बगैर सहारे के चल नहीं सकती थी, मेरा वही अजीज अपने कंधों पर उठाकर मेरे चचा के घर ले गया जो बुलंदी पर वाक़े था और यूं उनकी जान बची। अब भी ये हाल है कि बाज़ बड़े और अहम वाक़यात पेश आने का मुझे 1-2 रोज़ पहले ही मुबहम सा एहसास हो जाता है। मैं इसे अपनी ताकत नहीं बल्कि सिर्फ अल्लाह पाक का करम समझता हूँ जो कादिर मुतलक और हर चीज़ पर इल्म रखने वाला है। अगली सुबह मैं देर तक बिस्तर में पड़ा रहा। तबीयत अजीब होने के बायस कुछ करने को जी नहीं चाहता था। नंबर 2 ने आकर मुझसे पूछा कि कब रवाना होना है। मैंने कहा कि 1-2 दिन में। बाकी हमराहियों के मुतालिक उसने बताया कि रात के वाक़े से वो भी बहुत परेशान हैं। अब्दुल्ला के मुतालिक भी इल्म नहीं था कि गुज़श्ता रात जो कुछ हुआ उसके बाद वो अपने लड़के को हमें आसाम की सरहद तक छोड़ने के लिए भेजेगा या नहीं। जादूगरनी ने मुझे लगन के पानी में जो कुछ दिखाया था उसे सिर्फ मेरे और अब्दुल्ला के सिवा कोई नहीं जानता था। इन मुख्तलिफ अक्सों का मतलब और हकीकत वो नहीं समझा होगा क्योंकि जादूगरनी उर्दू में बोल रही थी और अब्दुल्ला को उर्दू बिल्कुल नहीं आती थी। मेरे बाकी हमराही तो अक्स भी न देख सके थे। अभी हम बातें कर ही रहे थे कि अब्दुल्ला आन पहुंचा। रस्मी अलैक सलैक के बाद उसने मुझसे पूछा कि मैंने जादूगरनी और उसकी बेटी को क्यों मारा।
محض اس لیے کہ اس نے ہمارے گائیڈ کو اپنے جادو میں جکڑ لیا تھا۔ میں نے مختصراً جواب دیا کہ اگر میں انہیں نہ مارتا تو وہ مجھ پر اور میرے ساتھیوں پر بھی جادو کر سکتی تھی۔ عبداللہ نے مجھے کریت کر حقیقت جاننا چاہی اور پوچھا کہ لگن کے پانی سے جو تصویریں ابھری تھیں وہ کیا تھیں۔ میں نے کہا کہ وہ سب محض جادو اور نظر بندی تھی اور تصویروں کا مجھ سے یا ہماری مہم سے کوئی تعلق نہ تھا۔ عبداللہ کچھ دیر سوچتا رہا اور پھر بولا کہ زبان بھی تو وہ آپ کی ہی بول رہی تھی۔ میں نے کہا کہ اردو کے چند لفظ جاننے سے اردو نہیں آتی، اس کا جادو وادو کچھ نہیں تھا۔ اگر اسے اس علم پر عبور ہوتا تو اسے یہ بھی پتہ چل جانا چاہیے تھا کہ میں اسے اور اس کی بیٹی اور اپنے گائیڈ کو ہلاک کرنے والا ہوں۔ آپ لوگوں کی توہم پرستی اور ضعیف الاعتقادی کے باعث ایسے شعبدہ باز اپنے تماشے دکھا کر آپ کو بے وقوف بناتے ہیں۔ میرا یہ جواب سن کر عبداللہ بولا کہ صبح سے میرے گھر تو 20 لوگ آ چکے ہیں اور وہ جادوگرنی اور اس کی بیٹی کو ہلاک کرنے کے باعث آپ سے بہت ناراض ہیں۔ میں نے کہا مجھے ان کی ناراضگی کی کوئی پرواہ نہیں، اگر کسی کو بہت تکلیف پہنچی ہے تو وہ پولیس میں جا کر میرے خلاف رپورٹ درج کروا سکتا ہے، لیکن اسے یہ ضرور بتا دیں کہ میرے ہمراہی خنسا اور عمر کے آدمی ہیں اور جنرل شال گپ میرا دوست ہے۔ ہم اپنے مخالفوں کو ایسے ہلاک کرتے ہیں جیسے بلی چوہے کو، اور اگر میں نے جنرل شال گپ سے شکایت کر دی تو فوجی آپ کے قصبے میں وہ شامت لائیں گے کہ آپ کو جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی۔ جادوگرنی اور اس کی بیٹی تو لامذہب تھیں، آپ لوگ تو مسلمان ہیں اور میری آپ لوگوں سے کوئی عداوت نہیں۔ اگر پھر بھی کسی کو مصیبت میں گھرنے کی آرزو ہے تو بڑے شوق سے اپنے ارمان پورے کر لے۔ میں نے برما کی فوجی حکومت کے ستائے اراکانی مسلمانوں کو رات کے واقعے پر خاموشی اختیار کرنے کے لیے دھمکی دی۔ عبداللہ اچھی طرح سے میری بات سمجھ گیا اور بولا کہ میں ابھی جا کر لوگوں کو بتاتا ہوں ہمارے اوپر پہلے ہی کیا کم مصائب ہیں جو بلا وجہ آپ سے مخالفت کی مصیبت مول لیں۔ میرے استفسار پر عبداللہ نے کہا کہ اس کا لڑکا آسام تک ہمارے ہمراہ جانے کو تیار ہے، بشرطے کہ اسے اس خدمت کا معاوضہ $2000 دیے جائیں، جن میں سے $1000 پیشگی دے دیے جائیں۔ میں نے $1000 عبداللہ کو دیتے ہوئے کہا کہ اپنے لڑکے کو یہ بھی کہہ دیں کہ اگر اس نے مجھے چکما دینے اور راستے سے ہی واپس لوٹنے کی کوشش کی تو اس کی لاش کا بھی پتہ نہیں چلے گا۔ عبداللہ نے ڈالر جیب میں ڈالتے ہوئے کہا کہ ہم مسلمان ہیں اور جو وعدہ کرتے ہیں اسے پورا کرتے ہیں۔ عبداللہ کے جانے کے بعد میں نے نمبر 2 سے کہا کہ کل صبح 9 بجے ہم آئندہ سفر پر روانہ ہوں گے۔ نمبر 2 کے جانے کے بعد میں پھر گزشتہ رات پانی پر ابھرنے والے عکسوں میں کھو گیا۔ جادوگرنی نے سفر کی واپسی پر ہمیں ایک کشتی کی طرف جاتے دکھایا تھا، جبکہ میرے پلان کے مطابق ہم نے اسی راستے سے واپس آنا تھا جس پر ہم جا رہے تھے، اور اس راستے میں کشتی کا سفر کہیں نہ تھا۔ اگلی صبح ہمارا قافلہ عبداللہ کے لڑکے حمید کی رہنمائی میں روانہ ہوا۔ اب ہماری منزل پالتوا تھی اور راستے میں ہمیں دالت میں پڑاؤ کرنا تھا۔ حمید نے، جو اپنے باپ کی طرح ٹوٹی پھوٹی انگریزی بول لیتا تھا، مجھے بتایا کہ ماں سوائے چند چھوٹی ندیوں کے یہ سارا رستہ ریتیلا ہے اور ہمیں پتھروں سے گزرنا ہوگا، اس لیے جیپوں کی رفتار زیادہ سے زیادہ 20 میل فی گھنٹہ ہوگی۔ یہ محض اتفاق ہی تھا کہ قصبے سے نکل کر ہمیں اسی راستے سے گزرنا پڑا جہاں جادوگرنی کی کٹیا تھی۔ میں نے حتی الامکان کٹیا سے فاصلہ رکھ کر جیپ گزاری۔ کٹیا کے باہر ناشوں کی جگہ پر چند گدھ بیٹھے سوختہ ناشوں کو کرید رہے تھے۔ میں نے لاؤسیوں کی سب مشین گن سے ان پر چند راؤنڈز فائر کیے۔ گدھ گولیوں کی آواز سے چند لمحے ادھر ادھر ہو گئے اور پھر وہیں جمع ہو گئے۔ میں نے یہ فائر اپنے ہمراہیوں کو حوصلہ دینے اور اس رات کے واقعے کو محض ایک حادثہ سمجھنے کے لیے کیے تھے۔ ان پر کچھ اثر ہوا یا نہیں، لیکن میری یہ حالت تھی کہ آئندہ چند روز تک ایک لمحے کے لیے بھی میں اس واقعے کو ذہن سے نہ نکال سکا۔ دالت تک ناہموار اور پھسپھسی ریت، چھوٹے پتھروں اور ڈیلٹا سے گزرنے والی کم گہری ندیوں اور نالوں کو عبور کرتے ہوئے 2 دنوں میں ہمارا سفر بغیر کسی بڑی دشواری کے طے ہوا۔ دالت میں پڑاؤ کے دوران میرے ہمراہی 2 تھائی مقامی بنی ہوئی شراب پی کر نشے میں ایک دوسرے سے الجھ پڑے۔ بات یہاں تک بڑھ گئی کہ ایک نے خنجروں کے وار سے دوسرے کو ہلاک کر دیا۔ قاتل کو میرے پاس لایا گیا۔ اصولاً تو مجھے اسی وقت اسے سزا دینا چاہیے تھی، لیکن میں پہلے ہی اپنے کئی ہمراہیوں سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا اور ان میں اب مزید کمی کی گنجائش نہ تھی۔ مرنے اور مارنے والے دونوں خنسا کے آدمی تھے، لہٰذا میں نے سزا کا فیصلہ بھی خنسا پر چھوڑ دیا۔ علاوہ ازیں مارنے والا جیپ کا ڈرائیور تھا، لہٰذا اسے سزا دینے کا مطلب تھا کہ ہمیں ایک جیپ بھی یہیں چھوڑنی پڑے گی۔ میں نے اس سے اسلحہ لے لیا اور کہا کہ اگر اس نے بھاگنے کی کوشش کی تو اسے گولی مار دی جائے گی۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ شراب کے نشے میں مرنے والے تھائی نے اس سے بلا وجہ ایسی اشتعال انگیز باتیں کی تھیں جنہیں کوئی ہوش و حواس میں رہتے ہوئے بھی برداشت نہ کر سکتا تھا۔
वो तो फिर भी नशे के बायस होश में न था। हर रोज मुसलसल 14-15 घंटे सफर करते हुए 5वें दिन दोपहर को हम पालितवा पहुंचे। ये खासा बड़ा कस्बा था और यहाँ से हमें साहिल से हटकर अराकान के अंदरूनी हिस्से से गुजरकर आगे बढ़ना था। पालितवा में हमने 2 रोज कयाम किया और जीपों की जरूरी मरम्मत करवाई। अब्दुल्लाह के कुछ अजीज यहाँ रहते थे। हमीद उन्हें मिलने चला गया। वापसी पर उसके हमराह 2 उधेड़ उम्र के आदमी आए। उन्होंने मुझे और मेरे हमराहियों को रात के खाने की दावत दी और दौरान गुफ्तगू जब उन्हें हमारी मंजिल का पता चला तो उनमें से एक हमारे हमराह रांगा माटी तक जाने को तैयार हो गया, बशर्ते कि मैं उसे भी $1000 दूं। उसने बताया कि कालादान जहां कैसर और उसके साथियों ने मुझे मिलना था, उससे आगे मेजोलैंड और बांग्लादेश के पहाड़ी सिलसिले से गुजरने का उसे कई बार मौका मिला है। वो न सिर्फ रास्ते से बखूबी वाकिफ है बल्कि मुरंग और मघ कबीले के सरदारों से भी मिल चुका है। पहाड़ी सिलसिले के ऊपर से रांगा माटी जाते हुए हमको लाजिमन उन दोनों कबाइल के बीच में से गुजरना था। मुझे एक ऐसे गाइड की जरूरत थी, इसलिए मैंने उसकी ऑफर कबूल करते हुए उसे $500 पेशगी अदा किए। हमारा अगला दिन तैयारी में सर्फ हुआ और तीसरे रोज सुबह हम अपने आइंदा सफर पर रवाना हुए। हमीद का अजीज शम्स अब हमारा गाइड था, इसलिए मैंने उसे अपनी जीप में बिठा लिया जो हमारे कारवान में सबसे आगे थी और अपने नंबर 2 को सबसे पिछली जीप पर भेज दिया और उसे हिदायत की कि कातिल थाई पर निगाह रखे और अगर वो भागने या इधर उधर होने की हिमाकत करे तो वार्निंग देकर गोली मार दे। मैंने ये फैसला इसलिए किया था कि मुझ अकेले की तो खैर थी, लेकिन रांगा माटी से कामयाबी से लौटने पर मेरे हमराह राजा की बेटी, बेटा और जवाहिरात होने थे। दौलत की लालच बड़े बड़े मुत्तकियों को बहका देती है और मेरे हमराही तो स्मगलरों के गिरोह के आदमी थे जिनका काम ही अच्छे भले आदमियों को मुनशियात की लानत लगाकर जिंदा दरगोर करना था। ऐसे लोगों से खैर की तवक्को रखना हिमाकत है। सिर्फ गोलियों का खौफ ही उन्हें सीधा रख सकता है। सफर के आगाज से ही मैंने ये खौफ उन पर तारी कर दिया था। उनके चंद आदमियों को हलाक करने के बायस वो अब मेरे तमाम अहकाम बेचूचरा बजा लाते थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये खौफ बदतदरीज कम हो सकता था। आप इसे मेरी खुदगर्जी कहें या कुछ और, लेकिन मैंने अपने दिल में ये फैसला कर लिया था कि कालादान में कैसर और उसके साथियों को मिलने के बाद मैं इन थाइयों में से एक आध को जरूर ठिकाने लगा दूंगा ताकि उन पर मौत की दहशत तारी रहे। 3 दिन के जानलेवा सफर के बाद हम रास्ते में बाडूपी में रात बसर करके गुरूबे आफ्ताब के वक्त लंगुंगो पहुंचे। रास्ता अब बहुत दुश्वार गुजार हो चुका था। बर्मा और आसाम के पहाड़ी सिलसिले शुरू हो चुके थे। बांग्लादेश का साहिली कस्बा कॉक्स बाजार हम अपने मगरबी जानिब छोड़ आए थे और अब चिटागोंग हमारे मगरिब में तकरीबन 200 मील और कालादान हमारे शुमाल मगरिब में तकरीबन 120 मील के फासले पर थे। शम्स ने मुझे बताया कि अगर हम किसी तरह इंतहाई दुश्वार रास्ते को अबूर करके कालादान पहुंच भी गए तो भी हमें अपनी जीपें डैमोगिरी में छोड़नी पड़ेंगी और आइंदा सफर खच्चरों पर और पैदल तय करना पड़ेगा। कराची में इस मुहिम पर रवानगी से पहले मुझे दौरान सफर पेश आने वाली मुश्किलात और दुश्वारियों का बखूबी इल्म हो चुका था। राजा त्रिदेव ने मुझे इस नामुमकिनुल अमल मुहिम पर भेजकर अपने तईं बहुत ही कम रिस्क लिया था और रिश्वत के पैसों से मुहिम के अखराजात पूरे करके अपनी बीवी और छोटे लड़के को महज इसलिए बुलवा लिया था कि उसकी बीवी के जरिए जवाहिरात भी आ जाएं। बांग्लादेश या अपने कबीले में वो जिंदगी भर जा नहीं सकता था। उसका मकसद सिर्फ जवाहिरात का हुसूल था, वरना अपनी रानी और बेटे से उसे कोई लगाव न था। वो तो पाकिस्तान में एक फ्रांसीसी औरत के चुंगल में इस तरह गिरफ्तार था कि उसकी रानी पाकिस्तान पहुंचने के चंद माह बाद ही इंतकाल कर गई। छोटे बेटे को उसने इंग्लैंड भेज दिया, जहां उसकी इकलौती बेटी कैम्ब्रिज में पढ़ रही थी। माँ के मरने और बाप के रवैये से मायूस होकर उसने वहीं किसी गोरे से शादी कर ली। राजा त्रिदेव को बाद में भुट्टो साहब ने मैक्सिको का सफीर मुकर्रर किया था। राजा त्रिदेव की आदात और उसके असल मकसद को जानने के बावजूद मैंने महज इसलिए इस जान जोखम मुहिम को सर करने की हामी भरी थी क्योंकि राजा ने चिटागोंग में मेरी मुलाजमत के दौरान मुझ पर जो एहसान किया था उसकी बिना पर मैं इनकार न कर सका, और मेरे माली हालात भी इतने खराब हो चुके थे कि मैं हर किस्म का खतरा मोल लेने को तैयार था। सफर के दौरान आइंदा पेश आने वाली दुश्वारियों को बताते हुए शम्स ने कहा कि एक निस्बतन कम दुश्वार रास्ता है। हम वापस पालितवा चलते हैं और वहां से कॉक्स बाजार की तरफ साहिली पट्टी पर जाते हैं। बांग्लादेश और बर्मा के दरमियान एक छोटी सी नदी रामो नाम की बहती है, उसे उबूर करके हम बांग्लादेश में होंगे।
کاکس بازار سے کسی بڑی بادبانی کشتی کے ذریعے ہم بآسانی چٹاگانگ اور پھر رانگا ماٹی جا سکتے ہیں۔ میں نے شمس کی تجویز کو شکریہ کے ساتھ رد کر دیا، جس کی وجوہات میں ہی جانتا تھا۔ بنگلہ دیش پر اس دور میں بھارت کا اتنا اثر و رسوخ تھا کہ بنگلہ دیش میں داخل ہو کر میرا خود کو ظاہر کرنا بالکل ایسے ہی تھا جیسے بھارت میں جا کر DMI کے سامنے خود کو ظاہر کر دوں۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ بنگلہ دیشی فوج نے رانگا ماٹی کے سوائے اوپر کے دشوار راستوں کو چاروں طرف سے اس طرح گھیر رکھا تھا کہ چٹاگانگ کے راستے سے ان کی نظروں میں آئے بغیر رانگا ماٹی پہنچنا ناممکن تھا۔ اور تیسری وجہ یہ تھی کہ میں نے کالادان میں قیصر اور اس کے ساتھیوں کو بلایا ہوا تھا، جن کے بغیر اور محض تھائیوں کے بھروسے پر میں اس مہم کو سر انجام دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ رامو ندی جو برما اور بنگلہ دیش کے درمیان حد بندی کرتی ہے، اس کے بارے میں ایک دلچسپ حقیقت بیان کرتا چلوں۔ سابق مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش میں ملازمت کے دوران میں خصوصی طور پر اس ندی کو دیکھنے گیا، جس کا شہنشاہ جہانگیر نے بھی اپنی خود نوشت میں ذکر کیا ہے۔ بقول جہانگیر اس نے اپنے ایک دوست اور شاہی دربار میں 7000 درجہ رکھنے والے کو بنگال کے صوبے داری کے لیے منتخب کیا۔ یہ بہت بڑا اعزاز تھا۔ بنگال کی صوبے داری کا مطلب تھا برما، آسام اور متحدہ بنگال، جس میں بہار بھی شامل تھا۔ ان سب علاقوں پر مطلق العنان حکمرانی۔ جہانگیر کا دوست اپنے لاؤ لشکر سمیت قریب 2 ماہ میں بنگال پہنچا اور صرف 8-10 روز قیام کرنے کے بعد واپس لاہور کی راہ لی۔ واپسی کے سفر میں بھی کم و بیش 2 ماہ ہی صرف ہوئے۔ شہنشاہ جہانگیر نے جب اس سے واپسی کی وجہ دریافت کی تو وہ ہاتھ جوڑ کر بولا، شہنشاہ معظم، جس علاقے میں دریا کا پانی دن کو شمال سے جنوب کو، رات کو جنوب سے شمال کی طرف بہتا ہو، وہاں کے لوگوں کی متلون مزاجی کا کیا حال ہوگا؟ ایسے لوگوں پر حکمرانی کرنے کا میں اہل نہیں، اس لیے بسد حسرت و یاس میرا استعفیٰ قبول فرمائیں۔ اس دریا یا ندی کو دیکھنے میں خود گیا۔ کاکس بازار کے مشرقی جانب قریباً 25 میل کے فاصلے پر یہ ندی بہتی ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ہم نے رات وہیں بسر کرنے کا فیصلہ کیا۔ دن کے وقت ندی کا پانی شمال سے جنوب کی طرف بہتا ہوا سمندر میں جا گرتا تھا۔ رات ہوئی تو ندی الٹی جانب یعنی جنوب سے شمال کو بہنے لگی۔ باطی النظر میں یہ بڑی عجیب اور حیران کن بات تھی۔ میرے خیال میں دن کو ندی کا پانی سیدھے صبح شمال سے جنوب بہتا تھا، رات کو سمندر کی لہریں زیادہ بلند ہو جاتی ہوں گی، جوار بھاٹے کے باعث سمندر چڑھ آتا ہوگا اور اس کا پانی ندی کے پانی کو دھکیلتا ہوا ندی میں داخل ہو کر اپ سٹریم بہنے لگتا ہوگا۔ میں نے دوستوں سے اپنے اس نظریے کا ذکر کیا تو انہوں نے اسے رد کرتے ہوئے کہا کہ سمندر میں صرف رامو ندی نہیں بلکہ درجنوں چھوٹے بڑے دریا گرتے ہیں، ان کا پانی تو کبھی الٹا نہیں بہتا۔ پانی الٹا بہنے کی وجہ چاہے کچھ بھی ہو، ایک بات ماننی پڑے گی، بنگالی قوم جتنی متلون مزاج دنیا کی شاید کوئی دوسری قوم نہیں۔ مچھلی اور چاول کھانے سے ان کے دماغ ہمیشہ گرم رہتے ہیں، اور جیسے مچھلی اکثر ہاتھ سے پھسل جاتی ہے، ویسے ہی ایک کے بعد ایک نظریہ ان کے دماغ میں آتا اور پھسلتا جاتا ہے۔ مغلیہ خاندان کے دور حکومت میں سب سے زیادہ بغاوتیں اسی علاقے میں ہوئی۔ یہاں کی بیشتر آبادی بیک وقت پکے مسلمان اور باغیانہ اور لادینی خیالات والوں پر مشتمل ہے۔ شیخ مجیب کے اپنے بیان کے مطابق وہ قائد اعظم کا اتنا مداح تھا کہ ان کی تقریر سننے سائیکل پر کلکتے گیا تھا۔ وہی مجیب پاکستان کو 2 لخت کرنے کا سبب بنا۔ میرے خیال میں شخصیات اور حکمرانوں سے اختلاف کی بنا پر اپنے وطن اور ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے والے عقل و دانش سے بالکل عاری ہوتے ہیں۔ اب تو نہ مجیب زندہ ہے اور نہ ہی ذوالفقار علی بھٹو، نہ جنرل یحییٰ اور نہ جنرل ٹکا خان، لیکن مجیب اور بھٹو نے پاکستان کو اپنی ذاتی جاگیر سمجھتے ہوئے اور اقتدار کی ہوس میں جو گھناؤنا کھیل کھیلا، اس کے داغ تا حشر سچے پاکستانیوں کے دل پر موجود رہیں گے۔ لنگونگو اس پہاڑی سلسلے میں واقع ایک قصبہ تھا جو برما اور آسام کے درمیان قدرتی حد ہے۔ یہ پہاڑی سلسلہ ناقابل عبور اور جنگلی درندوں، سانپوں اور ہر قسم کے زہریلے حشرات الارض سے بھرا پڑا ہے۔ شمس کے بقول بارڈر کو جیپوں سمیت کراس کرنے کی صرف ایک ہی صورت تھی کہ ہم برما میں مزید شمال کی طرف کلنگ کالنگ اور فالام سے گزرتے ہوئے ٹوزانگ جائیں۔ اس روٹ پر پہاڑی سلسلے کے مغربی دامن سے گزرتے ہوئے ہم بلند پہاڑوں سے گھنے جنگلات کو پیچھے چھوڑ جائیں گے۔ ٹورزانگ میں ایک درے سے گزرتا ہوا راستہ ہمیں آسام پہنچا سکتا ہے اور اس راستے سے جیپیں بھی جا سکتی ہیں۔ آسام میں ہم ایزاول سے پھر جنوب کی جانب جا کر کالادان پہنچ جائیں گے۔ کالادان سے آگے ڈیموگری کے قصبے میں
ہمیں جیپیں چھوڑ کر پیدل اور خچروں پر بنگلہ دیش میں داخل ہونا پڑے گا۔ یہ پہاڑی سلسلہ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان واقع ہے۔ بھارتی جانب میزورام کے قبائل ہیں جو مغلیہ دور حکومت سے لے کر آج تک ہر حکومت سے لڑتے رہے ہیں، اور بنگلہ دیش کی جانب مورنگ، مگھ اور چکما قبائل ہیں۔ چکما قبیلہ جو ان سب قبیلوں سے زیادہ سویلائزڈ ہے، وہ بھی مغلیہ دور سے لے کر آج تک 1947 سے 1971 کے وقفے کے سوا ہر حکومت سے برسر پیکار رہا، جبکہ مگھ اور مورنگ قبائل تو آج سے ہزاروں برس پہلے کے ماحول میں رہ رہے ہیں۔ پہاڑی تنگ پگڈنڈیوں پر پیدل چلنے اور خچروں پر سفر کرنے کے خیال سے ہی مجھے وحشت ہوتی تھی، اور یہی حال میرے ہمراہیوں کا تھا۔ بہرحال جب اوکھلی میں سر دیا تھا تو موسلی کی ضربات تو سہنی تھی۔ چاروں ناچار اپنی مہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کی مجھے ہر ممکن کوشش کرنی تھی۔ لگونگو میں 2 روز قیام کے بعد ہم نے شمس کی رہنمائی میں شمال کی جانب بڑھنا شروع کیا۔ برما کے اس علاقے میں خاصی سردی تھی، راستہ بھی بہت کٹھن اور دشوار گزار تھا۔ قصہ کوتاہ، اس 4 روزہ سفر میں ہم سارا دن ٹوٹے پھوٹے راستوں پر جیپیں چلاتے اور رات کو جنگل کے کنارے پہاڑوں کے درمیان کسی کھلی جگہ پر پڑاؤ کرتے۔ جنگلی درندوں اور حشرات الارض سے بچنے کے لیے ساری رات آگ جلائے رکھنے کے باوجود ہم ذرا بھی سو نہ سکے۔ اس علاقے کے چیتے اور جنگلی بلیاں ہمارے پڑاؤ کے ارد گرد گھومتی رہتی۔ ان کے غرانے سے درختوں پر بسیرا کرنے والے پرندے ڈر کر اڑتے۔ ان کی چیخوں اور جنگلی بندروں کی آوازوں سے اس قدر شور مچتا کہ ہماری ساری راتیں جاگتے ہی بیت گئیں۔ چوتھے روز شام کے وقت ہم ٹورزنگ پہنچے۔ یہاں آسام میں داخل ہونے کے لیے جس درے سے ہمیں گزرنا تھا، اس کے دونوں جانب برمی اور بھارتی پولیس اور بارڈر سیکیورٹی فورس تعینات تھی۔ برمی جانب سے تو ہم جنرل شالگپ کا خط دکھا کر بغیر کسی دشواری کے درے میں داخل ہو گئے۔ بھارتی جانب ہمیں خاصی مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ ہم نے بھارتی حصے میں داخلے سے آدھ میل پہلے ہی اپنا قافلہ روک لیا اور شمس اور حمید کے ساتھ میں بھارتی سائیڈ کا جائزہ لینے آگے گیا۔ جب کوئی بھی تدبیر کام نہ آئی تو ہم نے بین الاقوامی سفارش یعنی امریکی ڈالروں کی پیشکش کی۔ یہ اتنی بڑی سفارش تھی جسے میرے خیال میں شاید ہی کسی نے کبھی ٹھکرایا ہو۔ $1000 میں معاملہ طے ہو گیا اور بھارتی بارڈر سیکیورٹی فورس کے مینیجر نے ڈالر جیب میں رکھتے ہوئے ہمیں گزرنے کی اجازت دے دی۔ میجر نے کمال مہربانی کرتے ہوئے ہمارے سامان کی تلاشی لینے کی بھی ضرورت نہ سمجھی، ورنہ ہمارے پاس اچھا خاصا اسلحہ تھا۔ درے سے گزر کر ہم جلد از جلد ازاول کے قصبے میں پہنچنا چاہتے تھے، کیونکہ بین الاقوامی بارڈر سے جتنا دور رہا جائے اتنا ہی محفوظ سمجھا جاتا ہے۔ ازاول میں ہم نے کسی ہوٹل میں ٹھہرنے کی بجائے قصبے سے باہر پڑاؤ کرنا بہتر سمجھا، کیونکہ ہوٹل والے ہم سے ہماری شناخت اور پاسپورٹ وغیرہ بھی طلب کر سکتے تھے۔ ہم ابھی پڑاؤ کے لیے کوئی مناسب جگہ ہی ڈھونڈ رہے تھے کہ بھارتی سائیڈ کا وہی میجر وہاں آ دھمکا۔ اس کا رویہ اب خاصا دوستانہ تھا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ ہم کسی ہوٹل میں کیوں نہیں ٹھہرتے۔ رات کو تو یہاں سردی اتنی بڑھ جائے گی جسے ہم برداشت نہ کر سکیں گے۔ میجر کو جب میں نے بتایا کہ میرے ساتھیوں کے پاس اتنی رقم نہیں کہ ہوٹل کا خرچ برداشت کر سکیں، تو وہ ہنس پڑا اور بولا، تعجب ہے کہ سرحد کراس کرنے کے عوض $1000 دینے والے معمولی درجے کے ہوٹل کا خرچہ بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ اصل بات کیوں نہیں بتاتے کہ تمہارے اور تمہارے ساتھیوں کے پاس سفری کاغذات نہیں ہیں اور اسی لیے تم ہوٹل میں جانے سے کتراتے ہو۔ مجھے مزید $1 دو تو بغیر کاغذات کے تم سب کے لیے ہوٹل میں قیام کا بندوبست کر دوں گا۔ میں نے کہا، اور اگر میں کہوں کہ ہمارے پاس واقعی مزید $1 نہیں ہیں تو؟ میجر بولا، پھر میں تمہارے سامان کی تلاشی لوں گا۔ تم سب یقیناً کسی غیر قانونی کام یا بھارت میں دہشت گردی کرنے کے ارادے لے کر یہاں آئے ہو۔ میں میجر کی نیت بھانپ چکا تھا اور اب گفتگو سے اسے رام کرنے کی کوشش کرنا بیکار تھا۔ میجر اپنی جیپ میں اکیلا آیا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ہم نہ تو دہشت گردی کے لیے بھارت آئے ہیں اور نہ ہی کسی غیر قانونی کام کے لیے۔ ہمارے پاس جتنا روپیہ بھی ہے ہم اسے دینے کے لیے تیار ہیں۔ وہ صرف 5 منٹ انتظار کرے، میں اپنے ایک ساتھی سے روپیہ لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں اپنے نمبر 2 کے پاس گیا جو سامنے ہی کھڑا تھا اور سرگوشی میں اسے اپنا پلان سمجھایا اور نوٹوں کی ایک گڈی چپکے سے اسے دے دی۔ میں میجر کے پاس واپس لوٹ آیا اور اسے بتایا کہ میرا ساتھی $1 لے کر ابھی آتا ہے۔ نمبر 2 وہی گڈی ہاتھ میں لیے ہماری طرف آیا۔ شام کا اندھیرا خاصا پھیل چکا تھا۔ نمبر 2 نے گڈی جس میں کم و بیش $10,000 کے نوٹ تھے مجھے تھمائی اور پیچھے ہٹ گیا۔ میجر کی نگاہوں میں دولت کی ہرس تھی اور وہ گڈی پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ہماری کل پونجی یہی ہے اور ہمیں خاصا دور جانا ہے۔ تمہاری بہت مہربانی ہوگی اگر کچھ $1 ہمارے پاس رہنے دو۔
मेजर हंसा और गड्डी लेने के लिए हाथ बढ़ाते हुए बोला कि मेरी जरूरत तुमसे ज्यादा है, तुम्हारी जीपों पर तो खासा सामान लदा हुआ है, तुम सामान या एक जीप बेच दो, तुम्हारी जरूरत पूरी हो जाएगी, मैं ये तमाम डॉलर लूंगा। मैंने गड्डी उसे थमाते हुए कहा कि सिर्फ $100 ही दे दो। मेजर बोला नॉट एट ऑल। ये कहते साथ ही उसने चीख मारी जिसे मैंने उसके मुंह पर हाथ रख कर दबा दिया। नंबर 2 का वार इतना कारी था कि खंजर उसके दिल को चीरता हुआ जिस्म के आर पार हो गया। मेजर की बेजान लाश को मैंने गिरने से रोका। नंबर 2 ने मेजर के जिस्म में खंजर उतार कर उसे घुमा दिया था ताकि उसके मरने में कोई शक व शुबा न रहे। ये महज इत्तेफाक था कि मेजर का कद और जिस्म मुझ जैसा ही था। मैंने नोटों की गड्डी जेब में डालकर नंबर 2 को कहा कि अपने आदमियों से कहे कि मेजर की वर्दी उतार कर उसके जिस्म को एक स्लीपिंग बैग में डाल दें और वर्दी पर से खून के दाग फौरी साफ कर दें। नंबर 2 गया तो मैंने नोटों की गड्डी के अलावा उसकी जेबों में से तमाम कागजात, अपने दिए हुए $1000 और भारतीय करेंसी निकाल ली। आध घंटे में मेरे हमराहियों ने सारा काम कर दिया। मैंने मेजर की वर्दी पहनी और उसी की जीप में अपना असलहा डालकर शम्स को बिठाया। उधर हमीद ने मेरी जीप चलाने की जिम्मेदारी संभाली। हमने यहाँ पड़ाव करने को कैंसिल किया और थोड़ी देर में ही हमारा काफिला कालादान की तरफ रवाना हो गया। मैंने सोचा था कि बांग्लादेश में दाखिल होने तक मैं मेजर की वर्दी और जीप अपने इस्तेमाल में रखूंगा। रास्ते में एक गहरी खाई के करीब हमने काफिला रोका। मेरे साथियों ने मेजर को इस तरह काटा कि वो नाकाबिल शनाख्त हो गया और स्लीपिंग बैग समेत उसकी लाश को आग लगाकर हम आगे बढ़ गए। मुझे यकीन था कि मेजर की गुमशुदगी का रात गए तक भारतीय फौज को पता न चल सकेगा, क्योंकि वो अपनी पोस्ट से ड्यूटी खत्म होने पर ही हमारे पास आया था। उसे तलाश करते हुए भी हम पर शक नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसने यकीनन अपनी पोस्ट से जाते हुए हमारा कोई जिक्र न किया होगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताखिर मिलती रहें। अपनी राय से हमें लाजिमन आगाह कीजिएगा। हम मज़ीद वीडियोस लेकर जल्दी हाजिर होंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।